قلب کو اس کی رویت کی ہے آرزو جس کا جلوہ ہے عالم میں ہر چار سو بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحانہو بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحانہو عرش پر ہے مگر عرش کو جستجو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو کے لیے ہم اوپر نہیں کر سکتے, وہ مکان سے پاک ہے, وہ سب سے پاک ہے. کیونکہ کہ اللہ اوپر ہے تو اوپر بھی نہیں ہے بھائی, یہ سر حضرت کا اللہ کے لیے کوئی سمت مقرر نہیں کر سکتے. جہاد مقرر نہیں کفر ہے, کوئی چیز اس کا احاطہ کر نہیں سکتی. لیکن وہ کیسے ہے, کس طرح ہے, اس کو سمجھیں. تو کسی جان نہیں اور ہر جاگ تو تم مکان سے مفراز سو علم و قدرت سے ہر جان تو خوب کو علم و قدرت سے ہر جان تو خوب کو بل بل
جانتے ہو کوئی کہتا ہے Thank you.
چار ہزاروں کے لیے نہیں، دو چار دن بھی نہیں، دو چار ہفتے بھی نہیں، دو چار مہینے بھی نہیں، دو چار سال بھی نہیں، جنب رحمت کہاں ہے؟ مکہ مکرمہ میں کس جگہ ہے؟ عرفات کے میدان میں. بھائی جتنا زیادہ قریب ہو سکتے ہو وہاں ہو جاؤ اسے. کیوں؟ یہ وہ جبل ہے جہاں رحمت آئی تھی. رحمت جب آتی ہے نا تو پھر آتی ہے، اور وہ وادی ہے محسن سے بولو تو فرم بولو. کیوں؟ عذاب آیا تھا، اب تو نہیں ہے نا، گزرو دور رہو، جہاں رحمت آئی قریب رہو. رحمت جب آتی ہے تو پھر آتی ہے، اس طرح نور جب آتا ہے تو پھر آتا ہے. میرے امام کہتے ہیں کہ قبل میں جب جل دیکھ لے قدرت رسول اللہ.
ہم بھکاری اور وہ کریم جنہ دے بھکاری نہیں وہ کریم ہے کہ کریم کی تعریف ہے کہ کسی نے کوئی چیز دے دے نا تو دے دے واپس نہ دے اے کریم کی تعریف ہے کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ بھرے خزانے بتاؤ اے رفی سوچ سو اس کو تمہارا بھی استراب ہے ہم بھکاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضول یہاں تک کہ ابراہیم علیہ السلام بھی میرے پاس آئے آراد کہتے ہیں کمال کہتے ہیں کہ وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستقیم ہو گیا بے پرواہ جو حضور سے بے پرواہ ہو گیا وہ کہاں گیا بیٹھ جاؤ میرے بیٹھا بیٹھا جو حضور سے بے پرواہ ہو کے کہاں گیا سیدھی بات امام کا ایک ایک شعر قرآن و حدیث کی ترجمانی ہے امام کہتے ہیں کہ وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا شان سے بولی کہ ہے گہری امام کہتے ہیں ماں و شما کو کیا کہ خلیل جلیل کو تل دیکھنا ہم کہ ان سے تمنا نظر کیا Hindu.
ما أحسن ما
اپنی شان سے دیں گے، قطرہ مانگے تو کوئی تو اسے دریا دے دے، اپنے بابا کی پیری کرتے ہوئے کہتے ہیں ایک جھلک لاج دکھا، ایک جھلک لاج دکھا، تم بد خزرہ کے مدیش جھل دور سے سیدار انداز تو دیکھے وہاں جا کر کہتے ہیں کہ شرم کسیوں نہیں سامنے جاتا، نہ کوئی امن ہے سنانے کے پاس، نہ منہ ہے تمہارے دکھانے کے پاس، شرم کسیوں نہیں سامنے آتے ہیں اس کو اٹھاتے ہیں اس سے پوچھتے ہیں من رب ہوا کہتا ربی اللہ، پھر کہتا ہوں دس ماں دینوں کا، کہتا دین اسلام، پھر کسی کا جلوہ دکھاتے ہیں کسی کا جلوہ دکھاتے ہیں، پوچھتے ماں تم کا تقول یاد رجل، بتا اس مرض کے بارے میں تو کیا کہا کرتا تھا، سنی مجر جائے گا گھر مر کے پہنچا ہوں یہاں، اس دل کے راستے ہو محمد رسول اللہ، سارے سوال کے جوابات دے دے گا، پھر اس کے لیے ارشاد ہوگا نم کنم دل اور فرشتے کہیں گے نم سو جا کنم دل عروس، اور ایسے سو جیسے دلہن سوتی ہے دلہن کی طرح سوتے ہیں، میرے امام کہتے خواب ہو گئے عشق میں آرام سے سونا ملا، ارے جان جب نصیر ہے الفت رسول اللہ، سو جا ایسے سو جا جیسے دلہن سوتی ہے، نیند بھی ایسی کہ قبر کی نیند سے سوچنا کوئی احساس نہ تھا، اٹھنا آسان تھا، ارے ہم کو ہم تمہیں شرمے Yeah.
Thank you.
میری قبر کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب اور جب حضور شفاعت فرمائیں گے تو کیا ملے گی جنت پاوے اتنا ملے گا دیدار دیتے ہیں اور عزت بڑھا دیتے ہیں تیرے صدقے جائے شاہا یہ تیرا ذلیل ملک کہ تیرے در پہ بھیک لینے سبھی شہر یار آئے تیرے صدقے تیرا صدقہ ہے اور شاندار صدقہ ہے
وقار لے کے جائے ذلیل خوار. میرے آقا کی شان کبھی منع نہیں کرتے ہوئے نا نہیں کرتے. مال کا شور سے جو بھی مانگو حضور نے کسی سے کیوں ماں باپ کے لیے دن میں گرد وقفہ کرتے ہیں یا اپنی جو آباؤ کا احتجاج ہوئے ہیں یا جو آنے والی نسلیں ہیں دن میں گرد وقفہ کرتے ہیں نہیں ہو سکتا. اچھا یہ بتاؤ الحمد للہ ساری نماز ہی پانچ وقت نماز پڑھتے ہو تحجد پڑھتے ہو اتحیات کے پاس نام درود پڑھتے ہو پھر اس کے بعد دعا پڑھتے ہو اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. نماز میں آتے ہو اتحیات پڑھتے ہو التحیات لله والصلوات الطیبات پھر کہتے ہو السلام علیک ایها النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتے ہو کہتے ہو تو جو نہیں امام غزالی علیہ الرحمۃ فرماتے جب بندہ اس مقام پر پہنچے السلام علیکم ایها النبی تک پہنچے نا تو اپنے دل میں حضور کو بولنا ہے دل میں حضور کو موجود جانے اور پھر کہے السلام علیکم. بس تو موجود جان تو صحیح تو سلام باپ سے کرے گا ان کا سلام سے لیا ان کو اللہ نے حکم دیا کہ جب تیرے پاس وہ لوگ آئے جو ہماری آیتوں پر ایمان لائے فقل سلام علیکم مانگو آپ ان سے ہر بولو ان کو سلام سے یہ سمجھا گیا تو بعد میں کرے گا تو پہلے پہنچ تو نہیں ان کا سلام پہلے آتا اور ایسی نماز میں ہوں تو پھر بندہ کہتا ہے کہ خیال تصویر لے لیں گے وہ پتہ نہیں کتنے دن بات کہیں گے دیکھیں گے کہ نہیں اور پھر ایک وقت آئے گا آپ کا موبائل صاف کرے گا ہونا گنجائش نہیں ہے میں نے فون کہ ہم ڈیلیٹ کرو شاید یہ میموری فل ہو رہی ہے ڈیلیٹ کرو اسی پہ ڈھونڈ ڈھونڈ کے ایڈ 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 ایڈ
وہ کبھی دل کی یاد آئے گی آپ کہیں گے چلو یار دیکھو آپ نے پڑھ پایا او ہو بیٹری لو چلو جی اسے چارج پہ لگاؤ پھر چارج پہ لگایا پھر ڈھونڈو کون سی تاریخ کو پھر اچھا ہاں یہ اتنے جگہ دل کے آئیں Allah.
لا اله الا الله محمد رسول الله قیمت دے گا لا اله الا الله نہیں کوئی معبود بغیر اللہ کے محمد رسول اللہ قیمت دے محمد اللہ کے رسول ہیں کیا ہے مطلب ہیں not تھے رسول وعلم ان فيكم رسول الله جعلوا تمر الله رسول موجودا الذي يحاضر على عين اليقين ان رب العالمين اول من صلى على قوله قول
قرآن تو یہ پیدا کرے اس قرآن کو ہم پہاڑ پڑھا کے پڑھاتے تم ضرور دیکھتے تھے ضرور دیکھتے اسے خشیت یہ میں نہیں بات کرتا قرآن میں بات کرتا اللہ کہتا ہے یہی قرآن اگر پہاڑ پر ہوتا تو خشیت اس اللہ تم اور یہ قرآن کہاں حضور کے قلعے آتا ہے والقرآن شيء فصيح الذي ينزل عجل دفعہ واقعہ ہے کہ رات کا وقت تھا مجھے کچھ حاجت پیش آئی تو میں حضور کی باغت میں حاضر ہوا اپنی حاجت پیش حضور میری حاجت پوری کی لیکن میں نے دیکھا کہ حضور چادر جو ہے بھولی بھولی سی چادر اڑی تھی اور چادر جو ذرا بھولی بھولی سی تھی عرض کی حضور یہ کیا ہے اندر میں کیا ہے تو حضور یہ چادر ہے چادر اٹھائی تو یہاں حسن سے یہاں حسین ہے مطلب حضور کیا دے رہے تھے نواز سے کیا دے رہے تھے ایک حرما میں تو یہاں سے کہہ رہے ہیں یہاں میں حسن یہاں سے کہہ رہے ہیں حضور زیادہ ہو جائے یہ حضور نے دور ہے دل سے مدد کرتا ہے درکی کو حضور سے مدد کرتا ہے اور جو حضور سے مدد کرتا ہے وہ اللہ سے مدد کرتا ہے یہ بات یاد رکھیے گا حضور کو سوچ کے فرمائیے میں دو بھول ہوں والحسن ثم الحسین للنبی ریحانتین فاطمہ قرۃ عین جدہم صلوا علیہ
I'm gonna go.
سجائی کر